پی پی سٹی صدر محبوب علی کی جانب سے مہنگائی کے خلاف پوسٹا محمد میں مچھلی پل سے ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی، جو کہ مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی یو بی ایل چوک پر جلسے کی شکل اختیار کر گئی۔ اس موقع پر ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں روٹی اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، جس پر مختلف نعرے درج تھے۔ ریلی سے ضلع صدر پی پی جعفرآباد، وزیر علی عمرانی، سٹی صدر محبوب علی، استاد ہیبت خان کرد، راہب علی بوہڑ، محمد عالم جتک، علی گل سومرو، ممتاز علی سمو دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ استاد محمد میں مہنگائی عروج پر ہے، مگر ڈی سی جعفرآباد اور اے سی او استاد محمد نے کوئی بھی کاروائی نہیں کی، جس کی وجہ سے عوام مہنگائی کی وجہ سے سخت پریشان ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے جو الیکشن سے قبل عوام سے وعدے کیے تھے وہ بھی وفا نہ کر سکے۔ غریب عوام بے روزگاری کی وجہ سے تنگ ہو کر خودکشیاں کر رہی ہیں، لیکن حکومت کو عوام کی کوئی بھی پرواہ تک نہیں ہے۔ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، اور آرام سے حکومت چھوڑ کر واپس گھر چلے جائیں، اور موجودہ حکومت نے عوام کی زندگی اجیرن کر دی ہے، اب عوام کو مزید ذلیل و خوار نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کھلاڑی ہیں، ملک کو چلانا ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈی سی جعفرآباد سے مطالبہ کیا ہے کہ فی الفور مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں اور عوام کو ریلیف فراہم کیا جائے۔ قربان علی، نمائندہ مشرق ٹی وی، اوستا محمد۔